شب معراج میرے آقا علیہ السلام نے ایک عذاب دیکھا. نبی پاک علیہ السلام said on the night of معراج I saw some people who were hanging on the branches of fire. So I asked, oh Jibreel, who are these people? یہ کون ہیں جو آگ کی شاخوں سے لٹکے ہوئے ہیں؟ He replied, these are the people who used to speak ill of their parents, of the fathers and mothers in the world. ماں باپ کو برا بھلا کہنے والے, گالیاں نکالنے والے. میرے آقا نے دیکھا آگ کی شاخوں سے لٹکے ہوئے. توبہ کرو, کبھی اپنے ماں باپ کو برا بھلا نہ کہیں. اے میرے پیچھے پیارے اسلامی بھائیو, روایتوں میں آتا ہے ماں باپ کا نافرمان جب قبر میں جائے گا تو کیا ہوگا. لکھا, the grave squeezes him so hard that his ribs penetrating into each other. اس کی پسلیاں ٹوٹ پھوٹ کے ایک دوسرے میں پیوست ہو جائیں گی. جو ماں باپ کو ستانے والا ہوگا, خدا را کبھی اپنے ماں باپ کو نہ ستا. ہو جاتا ہے کبھی کبھی ان کی بات بری لگ جاتی ہے, مگر سافٹ رہیں, آپ نرم رہیں, پیار سے بات کریں. بوڑھے ہو گئے ہیں, کتنی عجیب بات ہے کہ دو ماں باپ آٹھ آٹھ دس دس بچے سنبھال لیں اور اب آٹھ بھائی بہنوں سے دو ماں باپ نہیں سنبھلتے. ان کی خدمت کرنے کے لیے ٹائم نہیں ہے, ان کو وقت دینے کے لیے نہیں. میں فرینڈز میں جا رہا ہوں, نہیں نہیں میری پارٹی ہے, میرا فنکشن ہے. ماں کہتی بیٹا تھوڑی دیر تو میرے پاس بیٹھ جا. نہیں میرے پاس ٹائم نہیں. باپ انتظار ہی کرتا رہ جاتا ہے, اس عمر میں دو بول پیچھے بول لو ان کے ساتھ. یہ اس انتظار میں ہے, مگر آج اس معاشرے میں جو پیرنٹس کا حال ہو رہا ہے, خدا را اے میرے بھائیوں میرے نوجوانوں ایسا نہ کرو. ماں باپ ناراض ہو کر دنیا سے چلے گئے, پھر حسرت ہی رہ جائے گی کہ وہ نعمت چلی گئی کہ دیکھتا تو جب حج مبرور کا ثواب تھا, قدم چومتا تو جنت کی چوکھٹ چومنے کا ثواب تھا. یہ چلے نہ جائیں, ان کی خدمت کیجیے. اور اگر کوئی ایسا یہاں موجود ہے کہ جس کے ماں باپ اس سے ناراض تھے اور وہ دنیا سے چلے گئے, اب کیا کریں؟ ہمارے علماء نے اس کا بھی سولوشن لکھا ہے. The Manu's parents had passed away while they were displeased with him should abundantly make dua for their forgiveness as the biggest gift for the deceased is the dua of forgiveness. زیادہ سے زیادہ ان کے لئے دعائے مغفرت کرے. He should also make as such ایثار ثواب to them as possible. جتنا ہو سکے ایثار ثواب کرے. When the deceased persons or deceased parents receive the gifts or rewards on a regular basis, it is hope that they will get pleased with him. آپ کے ثواب پہنچتے رہے ان کو قبر میں, امید ہے کہ وہ راضی ہو جائیں گے. The Prophet of Rahmah صلی اللہ علیہ وسلم has said someone's parents or one of them passed away and he used to disobey them. Now he always continues to ask of their forgiveness until Allah عز و جل writes his name as a pious person. اتنا ہی سارے ثواب کرے, دعائیں کرتا رہے, رب بھی راضی ہو جائے, ماں باپ بھی راضی ہو جائیں. اچھا طریقہ یہ ہے, اللہ نے نوازا ہو مسجد ماں باپ کے نام پر بنا دے. جن کے ماں باپ دنیا سے چلے گئے ان کے ایثار ثواب کے لیے کوئی ایسا کام کرے کہ ڈیلی بیسس پر ان کی قبر میں ثواب کے تحفے پہنچتے رہیں.